السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ عمار ایس ایس آفیشل کی ٹیم آپ کو سابقہ روٹین کی طرح عارفوالا کی غلہ منڈی کا وزٹ کروا رہی ہے۔ ناظرین، آج عارفوالا غلہ منڈی کے اندر اگر اجناس کی بات کریں تو مکئی کی فصل، دھان کی فصل، کپاس کی فصل اور اسی کے ساتھ ریڈ چلی اور تل بھی دیکھنے کو نظر آئے ہیں۔ ناظرین، عارفوالا غلہ منڈی میں ریول کافی بہتر نظر آ رہا ہے، لیکن اگر اسی کے ساتھ ہم آج اپنے کسان اور تاجروں کی بات کریں تو ان کی طرف سے کوئی اچھا رسپانس نظر نہیں آ رہا، یعنی کہ ہمارا کسان اور ہمارا تاجر کافی پریشان ہے، چونکہ مارکیٹ کے اندر گرتی ہوئی ریٹ کی صورتحال کافی غمگین نظر آ رہی ہے۔ آج کے ریٹ ٹیم عمار ایس ایس آفیشل آپ کی سکرین کے اوپر شیئر کر رہی ہے، آج کے ریٹ کوئی خاطر خواہ اچھے نہیں ہیں۔ ناظرین، اگر دھان کی فصل کی بات کی جائے اور مکئی کی فصل کی بات کی جائے تو عارفوالا منڈی میں یہ دو فصلیں سر فہرست نظر آ رہی ہیں۔ آج کے ریٹ، آج کی انفارمیشن ہم آپ کی سکرین کے اوپر شیئر کر رہے ہیں۔ امید ہے آج کا ولاگ، آج کی انفارمیشن آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ انشاءاللہ ہمارے سی ایس آفیشیل کی ٹیم بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔